اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللہ جی تیری رحمت کا واسطہ دیتے ہیں یہ میرے احباب جو دین کے لیے دین کی ترقی کے لیے سود سے بچنے کے لیے جس بیان کر رہے ہیں اللہ جی سب کی خدمات کو قبول فرما. جامعہ الرشید، جامعہ شفیعہ، دارالعلوم اور یا اللہ جتنے مدارس ہیں یا اللہ ان کی حفاظت فرما، ہماری مساجد خانقاہیں تبلیغی مراکز کی حفاظت فرما. یا اللہ ہم سبوں کو ایک اور نیک بنا دیجیے، ملک بڑے دباؤ میں آ گیا ہے، تیری رحمت کا واسطہ دیتے ہیں. یا اللہ ہمارے اس پیارے ملک کی حفاظت فرما، اندرونی بیرونی سازشوں سے محفوظ فرما، اتفاق و اتحاد کی نعمت اور دولت عطا فرما دے. جن جن حضرات نے دعا کے لیے کہا ہے، کچھ بیمار ہیں، کچھ زخمی ہیں جنہوں نے کہا ہے، یا اللہ سب کو صحت کاملہ عاجلہ نصیب فرما. اللہ جی یہ جامعۃ الرشید نے جو مختلف ابواب کھولے ہیں، یا اللہ امت کی ہدایت کے لیے راستے کھولے ہیں، اللہ جی ان کی خدمات کو قبول فرما. مفتی عبد الرحیم صاحب دامت برکاتہم اور ان کی ساری ٹیم اور جو ان کے معاونین ہیں، اللہ جی سب کو جزائے خیر عطا فرما. جامعہ شفیعہ کو بھی اللہ جی ان کی نقل اتارنے کی توفیق عطا فرما. ہم بھی انشاءاللہ العزیز جامعہ شفیعہ کے اندر ہم کریں گے. یا اللہ ہم سبوں کو مل جل کر اس ملک کے اندر اسلام کے ان احکامات کو صحیح طور پر بیان کرنے کی توفیق عطا فرما. اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرت حسنا وقنا عذاب النار. یا اللہ جامعۃ الرشید کے جتنے مقاصد ہیں، یا اللہ مفتی عبد الرحیم صاحب اور ان کی ٹیم کے جتنے بھی پروگرام ہیں، اللہ جی تیری بارگاہ میں درخواست کرتے ہیں کہ تمنا سے بڑھ کر تو ان کو کامیابیاں عطا فرما. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا و مولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. آمين آمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا